السلام علیکم، براوی معلوماتی ویڈیوز کی ننا چینل سبسکرائب اور گھنٹی ادو خلبو ارا پوسکنا ویڈیو بس نمیس کا السلام علیکم براوی توار میڈیا سنگتا کنتا لے مر ٹیٹرے امید ہے کہ نم کل ٹیٹ مرو رے براوی توار میڈیا نا طرفان اس پی میڈیو سے دی آزر اٹک کناپنی عبدالوید براوی اور نمون گڑی رے براوی توار میڈیا چینل اینو نا ویڈیو واٹس اپ نارا پوسکنا اپڈیٹ آکو اموفتا زیادے تو واٹس اپ ارانا اپڈیٹ افک ادنا واٹس اپ اپڈیٹ کے پلے سٹور ران واٹس اپ سرچ کے پلے سٹور اٹی او کا بعد نمداک اپڈیٹ کے ٹھیک اپڈیٹ آپشن ہے تو انہوں میں کن تو اپڈیٹ ہے اداسی ہونا اپڈیٹ سا کرو ہے ارا کے پوچھ کن اپڈیٹ تو بس انہوں واٹس اپ نا موسیٹ باز زبردست ہو واٹس اپ اپڈیٹ کہہ رہے او کا بعد واٹس اپ اوپن کبو اور واٹس اپ ناول میں کرا کے اپڈیٹ ہے ریکارڈنگ نا ٹیم آ رہا پریس کرنا نا ریکارڈنگ کرنے کی تو دانگا تو نا تنا دو او کا بعد نمی دا سا اپڈیٹ دانگا دا ملک کی دا دے زیا کرے تو دا لاک مرے گا لاک مرے کو کا بعد نم اخص ہی ریکارڈنگ کرنے پائے رہے تو ریکارڈنگ کرنے کے رہے اگر نم دانگا ڈیلیٹ کرنے نا بھی آپشن ہے تو ان میں کینسل کرنے کے رہے دا کا کینسل لکھو کے او کا بعد دا کا اگر نم ریکارڈنگ کرے چھٹ پھر اخص کے کرے رہے او کا بعد نم دعا کا رائتے نہیں کرے دا اور ریٹمنگ کو اپ ڈیٹ تو دا سنا دے وہ بھی انا انتٹ ہی ہے دا کا پریس کے رہے دے تو زیا کے رہے او کا بعد اگر نم نامٹ ری اسٹاپ کرنے پائے رہے ریکارڈنگ اور بننگ پائے تو یعنی بنن تھے گڑا رائے کے انتے آخر نہ ٹیما تو ہم کروی میں سائیڈ والا بٹن آندا کا پیشن ہونے میں وہ کابد واپس ارا ریکارڈنگ ارا رائے کر رہی ان میں اموڑا بس رہے وہ کابد داکا نم بننگ کے رہے امو ریکارڈنگ ارا کے ریکارڈنگ انم کرے سرے کہ جوان ارے افق تو وہ کابد اگر جوان انم داکا رائے تننگ کرنے کے رہے اگر خراب ہے وہ کا نم ڈیلیٹ کرنے کے رہے داکا ڈیلیٹ نا آپشن تس سکن میں واپس ہموں گا ہی کانن داکا ڈیلیٹ نا آپشن تس سک اگر خراب ہے نم داکا ڈیلیٹ کرنے کے رہے تو ایرٹمک اپ ڈیٹ دس مسٹمک اپ ڈیٹ تنا دے کہ ایراٹما کے نن فوٹوز ڈاؤن لوڈ کینا یا ویڈیوز ڈاؤن لوڈ کینا وہ کا بعد نن ڈیلیٹ کینا دے تو واپس مفق دس دادی نن ڈاؤن لوڈ کرے نک جانگا دکھو کہ اگر دادی کا ڈیلیٹ کے گیلری آن دا ویڈیو ہی ڈیلیٹ کیا ہے تو وہ کا پد یہ دا ویڈیو ہے وہی ڈاؤن لوڈ کرنے کے ہے دا مسٹمک اپ ڈیٹ ہے دا دے تو وہی نم ڈاؤن لوڈ کرنے کے رہے دا ویڈیو ہے دا مسٹمک اپ ڈیٹس واٹس اپ نا اور بعض زبردست اپ ڈیٹ سے تھے انم فوٹو کو بھی نم ڈاؤن لوڈ